البدعة هو إحداث شيء في الدين من العبادات ليس عليه دليل من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. دین میں کوئی ایسی نئی عبادت کی ایجاد کرنا جس کی دلیل نہ تو اللہ کی کتاب میں ہو اور نہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں ہو وہ بدعت ہے. بعض لوگ کہتے ہیں بدعت حسنہ اور بدعت سیئہ، اس کی کوئی دلیل نہیں. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل محدثۃ بدعۃ وکل بدعۃ ضلالۃ وکل ضلالۃ فی النار. دین میں ہر وہ نئی بات بدعت ہے، ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے.